बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं उर्दू पॉइंट का प्रोग्राम न्यूज रूम और मैं हूं रुखशान मीर। आज अपने प्रोग्राम में दो इंतहाई अहम मौज़ूआत पर तफसीली गुफ्तगू करने वाले हैं। पहला मौजू ये है कि ओवरसीज पाकिस्तानियों को 2018 के इंतखाबात में वोट कास्ट करने का हक क्यों नहीं दिया गया। मार्च 2018 में चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस साकिब निसार ने कहा था कि पाकिस्तानी तारीख में पहली मरतबा ओवरसीज पाकिस्तानियों को जो पाकिस्तान से दूर हैं मगर पाकिस्तान के लिए दिन रात काम कर रहे हैं, उनको ये हक दिया जाएगा कि वो अपनी मर्जी की पार्टी को वोट कास्ट कर सकते हैं। नादरा ने भी शुरू में कहा कि हम एक सिस्टम तैयार कर रहे हैं, ऑनलाइन वोटिंग का सिस्टम होगा, कंप्यूटर के जरिए हर शख्स जो पाकिस्तान इंग्लैंड में है, अमेरिका में है, दुबई में है, कहीं पर भी है, वो अपनी मर्जी की पार्टी को वोट कास्ट कर सकता है। मगर अब नादरा की जानिब से कहा गया है कि ऐसा कोई सिस्टम तैयार नहीं किया गया। दूसरा मौजू ये होगा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मुस्तकबिल क्या है। 2018 के इंतखाबात में पीपल्स पार्टी कितनी सीटें ले सकती है। सिंध, पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा, क्या पीपल्स पार्टी कोई नुमायां अपनी पोजीशन बना पाएगी। हमारे साथ मेहमान हैं, बहुत ही अहम हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सदर हैं गल्फ के लिए और ओवरसीज पाकिस्तानी फाउंडेशन के एक्स मेंबर बोर्ड ऑफ गवर्नर्स हैं। ये इनका ताल्लुक दुबई से है और वहां पर ये सियासी सरगर्मियों में और ओवरसीज पाकिस्तानियों की जो तंजीम है उसमें अपना किरदार अदा कर रहे हैं। मियां मुनीर अहमद हंस साहब, बहुत शुक्रिया, आपने उर्दू पॉइंट को अपना कीमती वक्त दिया। सबसे पहले तो आपसे पहले गुफ्तगू आगाज करेंगे कि ओवरसीज पाकिस्तानियों को इस मर्तबा कहा गया कि आपको वोट का हक मिलेगा, मगर वो ऐसा मुमकिन नहीं हो पाया। जो ओवरसीज पाकिस्तानी हैं कितना वाइब्रेंट हैं, कितना एक्टिव हैं और क्या चाहते हैं वो वोट कास्ट करना, पाकिस्तानी पॉलिटिक्स पे अपना किरदार अदा करना चाहते हैं, किस कदर एक्टिव हैं वो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू रुखशान मीर साहब कि आपने मुझे मौका दिया इस पे बात करने का, ओवरसीज पाकिस्तानियों के इशू पे। मैं समझता हूँ कि ये ओवरसीज पाकिस्तानियों के साथ बड़ी ज्यादती है कि जो जो इतनी बड़ी तादाद में पाकिस्तान से बाहर है, दुनिया के बेशुमार ममालिक में, और पाकिस्तान की मईशत में जो उनका रोल है जो ज़र मुबादला की सूरत में, लेकिन उनको कभी भी कोई उस तरह नहीं किया गया कि वो वोट का हक अपनी मर्जी से नुमाइंदे मुंतखब कर सकें। और मुझे नहीं समझ आती कि क्यों इस तरह होता है। हालांकि मैं खुद जब मेंबर था बीओजी का ओपीएफ में, तो हमने इस पर बड़ा काम किया और इसको उस वक्त के मुताबिक तो मैं समझता हूं कि कंप्लीट करके तो उसको पार्लियामेंट में भिजवा दिया गया कि ये अब जी सारा हमने एक सिस्टम बना दिया है और अब ओवरसीज पाकिस्तानियों को वोट का राइट मिलेगा। लेकिन फिर जब 2013 के इलेक्शन हुए तो उसमें मैंने देखा कि नहीं कुछ हो रहा और आखिर पे प्रेसिडेंट जरदारी साहब ने उस टाइम एक स्पेशल ऑर्डर भी निकाला कि इनको वोटिंग राइट दिए जाएं, लेकिन उस पे अमल नहीं हो सका था। मैं तो अब जब चीफ जस्टिस ने पिछले दिनों कोई 4-6 महीने पहले उसमें पीपल्स पार्टी भी गई कोर्ट में और पीटीआई भी गई और भी लोग गए, तो उसमें चीफ जस्टिस ने बड़ा अच्छा एक ओवरसीज पाकिस्तानियों को उम्मीद दिलाई कि इस दफा जो ओवरसीज पाकिस्तानियों को वोटिंग राइट मिलेगा। लेकिन फिर अब 5 दिन बाकी हैं और अभी तक तो कुछ नहीं है। मैं तो यहां तक समझता हूं कि ओवरसीज पाकिस्तानियों के हकूक की जो ये बात करते हैं और जिस तरह उनकी बातें की जाती हैं, उनको और कुछ भी नहीं देते तो कम अज कम उनको वोटिंग राइट दें और इसके अलावा उनको असम्बलियों में नुमाइंदगी भी देनी चाहिए पार्लियामेंट के अंदर, ताकि वो ओवरसीज पाकिस्तानियों की नुमाइंदे यहाँ पर बैठें और उनके इशू जिनको पता हो कि कैसे हल करने हैं, उसके मुख्तलिफ तरीकाकार हो सकता है कि यूएसए से अलग से ले लें, कुछ यूरोप से ले लें, मिडिल ईस्ट से हैं, तो कम अज कम शुरू में मैं समझता हूं, बल्कि मैं तो तजवीज़ करना चाहता हूं कि उनको जैसे खवातीन तर्ज पे कोई मखसूस सीटों की तर्ज पे बना दें, उसके बाद कोई लायामल बनाएं कि ये इलेक्शन करवा दें, उधर करवा दें, कहीं भी कोई प्रॉब्लम नहीं है वोट डालने में या वहां पर। और अब तो कंप्यूटराइज सारा सिस्टम है, वोट के लिए कोई रुकावट नहीं है। वोटिंग के साथ साथ ओवरसीज पाकिस्तानियों को जो है असेंबली में नुमाइंदगी मिलनी चाहिए, पार्लियामेंट के अंदर, सूबों में भी और सेनेट के अंदर भी, है ना। तो ये ओवरसीज पाकिस्तानी ताकि अपनी बात करें और अपने लोगों के खुद इशू हल करने में गवर्नमेंट की मदद कर सके।
ओवरसीज पाकिस्तानियों की बहुत अहमियत है। हम ये समझते हैं कि वो पाकिस्तान के सफीर हैं, दूसरे ममालिक में काम करते हैं, यहां से कुछ नहीं लेते बल्कि कमाई का अपना बहुत बड़ा हिस्सा पाकिस्तान मुंतकिल करते हैं, पाकिस्तान के ज़रिए मुबादला में इजाफा भी करते हैं। अभी आपने एक तजवीज़ पेश की कि उनको इलेक्शन प्रोसेस का भी हिस्सा बनाया जाए, पार्लियामेंट में भी उनको जगह दी जाए, तो ये पॉसिबल कैसे हो सकता है? और दूसरी बात, ओवरसीज पाकिस्तानी फाउंडेशन क्या करती है, इसका क्या तरीक़ाकार है, किस तरह से अपना काम करती है? ओवरसीज पाकिस्तानी फाउंडेशन जो है ना, ये OPF, ये बड़ा अच्छा एक अदारा है ओवरसीज पाकिस्तानियों के लिए, और मैं समझता हूँ इसको और ज़रूरत है थोड़ा बेहतर करने की। लेकिन फिर भी ये ओवरसीज पाकिस्तानियों के इशू हल करने में, मसलन हाउसिंग स्कीम है मुख्तलिफ शहरों में, और स्कूल और कॉलेज हैं जिसमें ओवरसीज पाकिस्तानियों के बच्चे पढ़ते हैं। जैसे इस्लामाबाद में गर्ल्स कॉलेज है, बड़ी अच्छी जगह पे और बड़ा अच्छा कॉलेज है, उसमें हॉस्टल भी ओवरसीज पाकिस्तानियों की बच्चियों के लिए, और भी पूरे पाकिस्तान में है, तो उसमें वो फीसें कम लेते हैं। और इस तरह प्लाट भी जो है सस्ते दिए जाते हैं और इंस्टॉलमेंट पे दिए जाते हैं। ये बड़ी अच्छी चीजें हैं, लेकिन इसको ज्यादा फाल बनाने की जरूरत है कि ताकि जो ओवरसीज पाकिस्तानी, उनके को वन विंडो होनी चाहिए कि जहां पर वो आए और उनके जो भी मसला है वो वहां पर हल कर दिया जाए। ओवरसीज पाकिस्तानी फाउंडेशन, मैंने इसमें काम किया जब हमारी गवर्नमेंट थी, उस टाइम मुझे कोई 1.5 साल 3 साल के लिए बोर्ड होता है, तो हमने कोशिश की कि जो भी इसमें 2013 के दरमियान, जी 2000 जी ठीक, तो उसमें मैं तो आखिर पे जी आया था, 2000 मेरा हाल 12 में आया था जी। और 3 साल के लिए ये होता है। तो कोशिश की कि जो भी ओवरसीज पाकिस्तानियों के लिए किया जा सके, और फिर कौंसलेट और एम्बेसी में जो कम्युनिटी वेलफेयर अताशी हैं वो भी ओवरसीज मिनिस्ट्री के हैं, उनको भी हमने बड़ा ज्यादा फाल किया कि अपने अपने जहां जहां वो जिस मुल्क में है ज्यादा से ज्यादा अपने ममालिक जो उधर पाकिस्तानी उनके साथ राब्ते में आए और उनके जो मसाइल हल करें। लेकिन बदकिस्मती ये है कि जितने भी कम्युनिटी वेलफेयर अताशी जहां दुनिया में जाते हैं, वो ओवरसीज मिनिस्ट्री की बजाय OPF के वो ज्यादातर 90% बाहर से, कोई कस्टम से चला जाता है, कोई वापडा से होता है, कोई कहीं से होता है, कि वो ओवरसीज में अपनी मराहत के लिए और अपनी लाइफ एंजॉय करने के लिए बहुत कम जो अच्छे लोग जाते हैं। तो उसमें होना ये चाहिए कि कम से कम 70-80% OPF के ही बंदे जो है अफीसर हैं उनको भेजा जाए, ताकि वो जो समझते हैं ओवरसीज पाकिस्तानियों के इशू, तो वो उस पे काम कर। अब एक पुलिस ऑफिसर जाता है, SSP रैंक का, DIG का चला जाता है, तो उसको वो और तरीके से, या कस्टम का, अच्छे लोग भी होंगे इनमें, लेकिन जरूरत इस चीज की है कि जो ओवरसीज पाकिस्तानियों के इशू हैं उनको ज्यादा ओवरसीज मिनिस्ट्री के लोग समझ सकते हैं और उस पर ज्यादा काम कर सकते, स्पेशली मिडिल ईस्ट के अंदर, क्योंकि बहुत बड़ी एक तादाद है और लोगों के बहुत बड़ी तादाद जो लेबर की है वहां पर, तो वहां जरूरत है कि ज्यादा इस तरह के जो बड़े ऑनेस्ट और अच्छे लोगों को भेजा जाए, ताकि वो अवाम के साथ राब्ता रखे और उनके इशू हल करवाने में उनको गाइड करें और मदद करें उनकी। अच्छा, ये तकरीबन 10 मिलियन ओवरसीज पाकिस्तानी हैं, ज्यादातर तादाद इनमें लेबरर्स की होगी या जो वर्कर्स हैं, वेजेस पे जो काम करते हैं, इनके बड़े मसाइल क्या हैं और उन मसाइल को हल करने में क्या पाकिस्तान की हुकूमत या पाकिस्तान की आवाम कोई किरदार अदा कर सकती है? देखिए, ओवरसीज पाकिस्तानियों के कहीं भी एक इतनी बड़ी तादाद में जब 10 मिलियन के करीब लोग हैं और मिडिल ईस्ट में 5-6 मिलियन लोग हैं, तो स्पेशली जहां पर सऊदीया, UAE में ज्यादा लोग हैं, तो उनके और इशू हैं, मिडिल ईस्ट के लोगों के और UK और USA के और इशू हैं, क्योंकि वहां पर तो आधे लोगों के पास नेशनलिटी और राइट्स हैं, यहाँ पर और है। तो लोगों के छोटे छोटे मसाइल में उनको गाइड करने की जरूरत होती है, जो कि अगर अच्छा कोई काउंसिल जनरल है, अच्छा एम्बेसडर है, और स्पेशली ये जो वेलफेयर काउंसलर अगर कोई अच्छा है, तो लोगों के पास जाके और उनको बुला के, उनको मिल के उनको गाइड कर सकता है। फिर वहां पर लेबर की तादाद बहुत बड़ी है। अभी UAE के अंदर को 16 लाख पाकिस्तानी, उसमें 10-12 लाख तो लेबर है, तो उनके बहुत सारे मसाइल उन कंपनीज के साथ हो जाते हैं। तो वो इनका काम होता है कि वो जाके उनको इशू को डिस्कस करें और उनको हल करवाएं। फिर जेलों में किसी वजह से लोग, ये नहीं है कि सारे ही कोई नजायज जाते होंगे, लेकिन बेशुमार लोग जो हैं उन पे कंपनी वाले या कोई भी इस तरह का हो जाता है केस, तो उसको जाली इल्जामात पे उसको हल करवाने में भी
کونسلیٹ اور ایمبیسی کا بہت بڑا رول ہوتا ہے. اگر کوئی اچھا افیسر ہے تو اس کو بہت پہلے وہ حل کروا کے. مجھے موقع ملا یو ہی میں جب پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ تھی تو میں کوئی 1.5 سال وہاں پر ایجوکیشن اور ویلفیئر کا میں چیئرمین رہا. تو میں خود ہر ہفتے ایک جیل وزٹ کرتا تھا, دبئی, شارجہ, ابوظہبی, اور مجھے بہت سارا کام کرنے کا اور سمجھنے کا موقع ملا. پھر اسکولوں میں کام کیا. تو جب میں جاتا تھا تو ہم لوگ بہت سارے لوگ جو نجائز بند تھے, پھر اگر کسی وجہ سے وہ بند ہے, ان کے پاس آؤٹ پاس نہیں ہوتا, پاسپورٹ رینیو ہونے والا ہوتا ہے, یا ٹکٹ کے پیسے نہیں ہوتے, یا تھوڑا بہت فائن ہوتا ہے, تو وہ میں سمجھتا ہوں ہم اس ٹائم اس کو پے کر کے تو اس کو رہا کروا کے بھیجتے تھے. میں نے خود اس ٹائم کے ایمبیسڈر خورشید جنیجو تھے, بہت اچھے انسان, ان کے ساتھ مل کر جو کام کیا, اور وہاں پر کوئی 150 قیدیوں کو ہم نے 7-8 مہینوں کے اندر, جو بالکل ان کی سزائیں ختم ہو چکی تھی یا نجائز مقدمات پہ, ان کو ہم نے ٹکٹ, آؤٹ پاس اور ان کے جرمانے وغیرہ پے کر کے ان کو واپس بھجوایا. تو میں سمجھتا ہوں کہ حالات کیسے بھی ہو سکتے ہیں, اگر کونسلیٹ اور ایمبیسی اچھا رول ادا کرے تو پاکستانیوں کی زیادہ سے زیادہ ساتھ کھڑی ہو, ان کے مسائل کو سمجھے. ناظرین, ہماری گفتگو چل رہی ہے میاں منیر احمد ہانس کے ساتھ. اوورسیز پاکستانیوں کو درپیش مسائل پر ہم نے بات کی, ان کی رائے لی, ان کا تجزیہ لیا. اب کچھ بات کرتے ہیں پیپلز پارٹی کی موجودہ صورتحال میں. بلاول بھٹو خاص سے ایکٹیو دکھائی دے رہے ہیں, کل بھی جلسے کرتے رہے, تقاریر کر رہے ہیں, اشتہارات بھی چل رہے ہیں اور وعدے بھی کیے جا رہے ہیں عوام کے ساتھ. روٹی, کپڑا اور مکان جو سلوگن ہے پیپلز پارٹی کا, وہ ایک مرتبہ پھر ٹیلی ویژن پر گونج رہا ہے اور اخباروں میں پڑھا جا سکتا ہے. میاں منیر ہانس صاحب گلف کے پریزیڈنٹ ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کے, اور ان کی خاصی پرانی وابستگی ہے پیپلز پارٹی سے. مختلف ادوار انہوں نے دیکھے ہیں, وٹنس کیے ہیں. آپ کی محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ شہید کے ساتھ بھی وابستگی تھی, اور جو گلف میں معاملات ہیں پیپلز پارٹی کے, آپ اسے کلوزلی دیکھتے ہیں. ہم جب لوگوں سے بات کرتے ہیں جو کارکن ہیں, جو ورکرز ہیں پیپلز پارٹی کے, وہ کہتے ہیں کہ محترمہ کی پیپلز پارٹی اور تھی, ذوالفقار علی بھٹو والی پیپلز پارٹی تھی, پھر زرداری صاحب آئے, پیپلز پارٹی مکمل طور پر بدل گئی. اب بلاول بھٹو جب آتے ہیں تو ہمیں اچھے لگتے ہیں, ہمیں ان کے ساتھ امیدیں ہیں. کل یہاں پر لاہور میں جو بلاول بھٹو رکے اور انہوں نے بات کی, وہاں پر ہم نے کارکنان سے بات کی. تو آپ کیا سمجھتے ہیں, یہ پیپلز پارٹی وہی ہے, روٹی, کپڑا اور مکان, کے آپ صرف باتیں رہ گئی؟ جی, میں ایک تو آپ کو بتاؤں کہ محترمہ بے نظیر بھٹو جب دبئی آئی, مجھے موقع ملا ان کے ساتھ کام کرنے کا اور ان سے سیکھنے کا. وہ 8.5-9 سال تقریباً دبئی میں رہیں. تو ماشاءاللہ جس طرح انہوں نے وہ جلاوطنی کے ٹائم کے دوران جس طرح وہ پاکستان کے لیے سوچتی تھی, پاکستان کے لیے ہر لمحہ, اور بے شمار وہاں پر بھی ایکٹیویٹی ہوتی تھی کیونکہ وہ پاکستان آ نہیں سکتی تھی. اور جب وہ پاکستان آئیں تو میں بھی ان کے ساتھ تھا جب بم دھماکہ ہوا کراچی میں, اور جس طرح لوگوں کے جذبات تھے ان کے لیے کہ بے شمار لوگ شہید ہو گئے اور زخمی ہو گئے, لیکن وہ پھر بھی ان کے گھر والے کہتے تھے کہ ہم بھی آپ پہ قربان ہونے کو تیار ہے. ایک تو یہ صرف پاکستان پیپلز پارٹی میں بھٹو فیملی جو ہے, یہ اس کے لیے پوری دنیا میں اس کی مثال نہیں ملتی کہیں بھی اور, کہ کوئی, کیونکہ یہ خود پہلے قربانیاں دیتے ہیں اور لوگوں سے آگے خود شہادتوں کی ایک لمبی داستان ہے. اب میں اس کے بعد بلاول بھٹو صاحب جو ہیں, یہ محترمہ نے اپنی زندگی میں دبئی میں جب یہ بالکل چھوٹے تھے تو ان کو ساتھ رکھتی تھی, مختلف تقریبات میں بلاول کو ساتھ لے کر آنا اور اس سے کیک کٹوانے, اور یہ دیکھتا رہتا. اس کی ٹریننگ جو پولیٹیکل ہے اس ٹائم سے شروع ہو چکی تھی. تو آصف زرداری صاحب پہ آپ بات کر رہے ہیں, جس طرح انہوں نے پاکستان پیپلز پارٹی کو اور پاکستان کے لیے محترمہ کی شہادت کے بعد پاکستان کھپے کا نعرہ لگا کر, میں سمجھتا ہوں کہ اس طرح اس کی مثال نہیں ملتی کہ ایک بہت کم سیٹوں کے ساتھ جو پیپلز پارٹی کو حکومت ملی, لیکن زرداری صاحب نے 5 سال جو پورے کیے اس میں ایک انہوں نے سسٹم بنا دیا, بے شمار ترامیم متفقہ طور پر کرا کر سب پارٹیوں سے. آج ایک نظام ہے, آپ کی کیئر ٹیکر گورنمنٹ بن گئی, آپ کے الیکشن ٹائم پر ہو رہے ہیں, ایک پرائم منسٹر جائے گا دوسرا آئے گا. یہ پہلے کبھی نہیں ہوتا تھا, پاکستان کی تاریخ میں یہ پہلی دفعہ ہوا ہے, ورنہ تو یہاں پر فوجی ڈکٹیٹروں نے قبضے کیے رکھے ہیں زیادہ تر. تو مسلم لیگ نواز اس وقت سب سے زیادہ لے رہی ہے کہ جمہوریت کے لیے ہماری جنگ ہے, ہماری لڑائی ہے. دیکھیں, میں سمجھتا ہوں کہ ان کو حق ہے, اگر انہوں نے کوئی کرپشن کی ہے تو ان کے مقدمات چلے ہیں, ان کو سزائیں کورٹ سے ہوئی ہیں, تو وہ ظاہر ہے کورٹ جو فیصلہ کرے اس کے سب پابند ہے.
لیکن جمہوریت میں ان کو الیکشن لڑنے کا اور ان کو اپنی پارٹی کے لیے کام کرنے کا جو ابھی جس طرح وہ کر رہے ہیں، میں سمجھتا ہوں ان کو پورا موقع ہونا چاہیے۔ پیپلز پارٹی نے تو بہت ساری سزائیں بھگتی۔ محترمہ بے نظیر بھٹو جو ہیں کئی سال تک چھوٹے بچوں کو لے کر کبھی کراچی اور دوسرے دن سپریم کورٹ اور پھر لاہور ہائی کورٹ میں تاریخیں بھگتی رہی اور جیلوں میں رہی۔ آصف زرداری صاحب 11.5 سال جو جیل میں رہے اور اتنا لمبا عرصہ، لیکن کبھی پیپلز پارٹی نے عدالتوں کے خلاف ایک لفظ نہیں بولا، ان کے فیصلوں کو بھی تسلیم کیا، اور پاکستان میں جمہوریت کے لیے جو پیپلز پارٹی کی قربانی ہے، جو خدمات ہیں، آج بھی میں سمجھتا ہوں یہ کہیں اور نہیں ہے۔ زرداری صاحب نے تو بہت بولا۔ اب میں تھوڑی سی بات کروں گا اس پہ، اوورسیز پیپلز پارٹی پہ۔ جی جی۔ میں کیونکہ اب ہماری تنظیمیں جو ہیں ری آرگنائز ہو رہی ہیں پورے اوورسیز میں، مجھے 2013 میں پریزیڈنٹ بنایا گیا تھا پیپلز پارٹی مڈل ایسٹ کا، ہاں جی۔ تو اس میں نے کوشش کی کہ پیپلز پارٹی کے لیے اور اوورآل پاکستان کے لیے کام کیا جائے۔ جتنی گلف کنٹریز ہیں الحمدللہ پارٹی نے میرے اوپر اعتماد کیا، اور دوبارہ بھی جب مجھے موقع دیا گیا، ہم بلاول بھٹو زرداری اور آصف زرداری کے ساتھ ہمیشہ جس طرح محترمہ کے ساتھ کام کیا ہے اس سے زیادہ انشاءاللہ۔ کل لاہور میں جب بلاول صاحب آئے ہیں تو میں بھی ان کے ساتھ تھا، لاہور اور قصور میں ان کے ساتھ کیا۔ میں نے دیکھا جس طرح لوگوں کا ایک پیار تھا ان کے لیے اور جذبات تھے، اور قصور میں جب ہم ادھر سے ان کی سپیچ ختم ہوئی اور بابا بلے شاہ کے بازار پر گئے ہیں تو وہ چھت کھول کر پورا جو مزار تک جو راستہ تھا، کوئی ایسا گھر نہیں تھا جہاں کے چھتوں سے اور کھڑکیوں سے بلاول بھٹو پر پھول نہ نچھاور کیے جا رہا ہوں۔ اتنا میں نے کبھی زندگی میں نہیں دیکھا۔ بلاول صاحب جب آئے ہیں تو انشاءاللہ پیپلز پارٹی کے آپ دیکھیں گے کہ حالات کیسے چینج ہوں گے، اور اس الیکشن میں بھی پیپلز پارٹی بہت اچھا رزلٹ دے گی۔ تو زرداری صاحب اس پہ رکاوٹ نہیں؟ جب لوگ زرداری کو سنتے ہیں یا زرداری کے بارے میں بات کرتے ہیں تو اس کا پرسیپشن لوگوں کا بالکل پیپلز پارٹی کے لیے تبدیل ہو جاتا ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ اب لوگوں کو احساس ہو رہا ہے کہ آصف زرداری صاحب کس طرح پاکستان کے لیے سوچتے ہیں اور کتنے اچھے انسان ہیں، کہ ان کی لوگوں کو اب پتہ چل رہا ہے کہ باقی تو جو وعدے کر کے آتے ہیں کہ وہ ایک بھی پورا نہیں ہوا، لیکن آصف زرداری صاحب نے پاکستان کے لیے اور جمہوریت کے لیے جو انہوں نے 5 سال میں کر دیا تھا پاکستان میں کبھی نہیں ہوا۔ قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو کے بعد یہ جو آئین کو انہوں نے نئے سرے سے متفقہ طور پر بنایا، یہ 18ویں 19ویں 20ویں ترامیم کر کے، میں سمجھتا ہوں کہ اس سے پاکستان کے حالات بہتر کرنے میں مدد ملی، اور آج پاکستان کے اندر جو دہشت گردی تقریباً ختم ہو چکی ہے، اس میں آصف زرداری صاحب کا بہت بڑا رول ہے، کیونکہ جب پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ تھی آپ نے دیکھا سوات میں اور سوابی اور کس طرح کے حالات تھے۔ آج الحمدللہ ہمارے پاکستان آرمی کے ساتھ مل کر خراب بھی تھے، پاکستان کے اداروں نے بھی اس میں رول ادا کیا، ایجنسیوں نے بھی رول ادا کیا، اور پیپلز پارٹی، اور میں اس پہ سب پارٹیوں کو ایک کریڈٹ دیتا ہوں کہ سب پارٹیوں نے یہ سوچ لیا کہ ہمارے جتنے بھی اختلاف ہوں لیکن دہشت گردی کے خلاف جہاں بھی ہو ہم نے ایک ٹیبل پر بیٹھ کے بات کرنی ہے، اور اس پر سب نے عمل کیا۔ اس پہ میں سمجھتا ہوں کہ سب بھی کتنی سیٹیں نکالتی آپ کو نظر آ رہی ہے پیپلز پارٹی؟ پیپلز پارٹی الحمدللہ، کیونکہ پہلے تو آپ کو پتہ ہے دہشت گردی کی وجہ سے پچھلا الیکشن پیپلز پارٹی کو نکلنے نہیں دیا گیا، اب بھی اس میں بے شمار رکاوٹیں ہیں، ہمارے بے شمار لوگوں کو پکڑا جا رہا ہے، اور بلاول بھٹو اس طرح نہیں موو کر رہا جس طرح عمران خان کو فری ہینڈ دیا گیا ہے۔ تو اس کے باوجود جو بلاول صاحب نے لوگوں میں جا رہے ہیں پورے پاکستان کے اندر، سندھ میں انشاءاللہ پہلے سے اور بہتر رزلٹ آئے گا، پہلے سے کافی زیادہ سیٹیں ہمیں ملے گی۔ اسی طرح بلوچستان کے اندر پیپلز پارٹی نے بہت سے ان کو حقوق دیے زرداری صاحب نے، وہاں پر بھی پیپلز پارٹی کو بہت اچھی سیٹیں ملیں گی، اور کے پی کے میں بھی، اور پنجاب میں بھی بلاول صاحب نے جس طرح یہ وزٹ کیے ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ بہت اچھا رزلٹ آئے گا پیپلز پارٹی کا۔ آپ نے کہا کہ عمران خان کو فری موومنٹ کا حق ہے ایز کمپیئر ٹو بلاول بھٹو، نون لیگ کے رہنما بھی یہی کہتے ہیں کہ پی ٹی آئی کو حق ہے کہ وہ اپنی فیئر الیکشن کیمپین کر سکے۔ آپ کیا سمجھتے ہیں دونوں کو مل بیٹھنا چاہیے، پی ایم ایل این اور پیپلز پارٹی کو؟ دیکھیں یہ تو آصف زرداری صاحب اور بلاول بھٹو صاحب فیصلہ کریں گے، اب تو الیکشن ہے 25 کو جو ہونا ہے اس کا رزلٹ آئے گا، تو آگے جس طرح کی گورنمنٹ بنتی ہے تو پاکستان کی بہتری کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ جس کو بھی آپس میں بیٹھ کر بات کرنی پڑے اس کو کرنی چاہیے،
لیکن پیپلز پارٹی انشاءاللہ ایک میجورٹی پارٹی کی صورت میں اس الیکشن میں ضرور آئے گا۔ بائیکاٹ کرتے نظر آ رہے ہیں؟ نہیں، کہیں بائیکاٹ کیوں کرنا؟ پیپلز پارٹی نے تو ہمیشہ جو ہے جمہوریت کے لیے کام کی ہے، جدوجہد کی ہے، تو وہ الیکشن کا بائیکاٹ کیسے کریں گے؟ نہیں، نتائج پر اگر اعتراض ہو 25 جولائی کے بعد؟ میں نہیں سمجھتا، اس کا تو آصف زرداری صاحب اور بلاول صاحب ہی فیصلہ کریں گے، لیکن مجھے نہیں لگتا کہ اس طرح کی دھاندلی ہو سکے جو پچھلی دفعہ کیا گیا ہے، اس طرح کا کوئی نہیں نظر آتا۔ انشاءاللہ بہتر رزلٹ آئیں گے۔ صحیح ہے، بہت شکریہ میاں منیر احمد خان صاحب، آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا اردو پوائنٹ کے ناظرین کو اور ملک کے 2 اہم موضوعات پر، مسائل پر تفصیلی بات کی۔ اس انٹرویو کو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجئے، وزٹ کرتے رہیے اردو پوائنٹ۔ رخشان میر کو دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔